Tomorrow's rock. Today. Why we have radio in that world? FM 92. السلام علیکم سامعین، پروگرام ہے سنڈے ایکسپریس اور آپ سن رہے ہیں اس کو ریڈیو ایف ایم 92 کے لائیو اسٹوڈیو سے. آج کے پروگرام میں آپ کے ساتھ ہے آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ زاہد حسین. پروگرام کے آغاز میں ہم پوچھتے ہیں آپ سے کہ آپ کیسے ہیں. امید کے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور جہاں بھی رہیں خوش رہیں، ہمیشہ اللہ پاک کی رحمتوں کے سائے میں رہیں، آمین سم آمین. پروگرام سنڈے ایکسپریس اسپیشل پروگرام آج کا، اور آج کے اسپیشل پروگرام میں آپ کے لیے ہم اسپیشل گیسٹ لے کر آئے ہیں. جی، ہمارے اسپیشل گیسٹ کا تعارف بھی آپ سے کرواتے چلیں گے، پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ آج کا پروگرام اسپیشل کیوں ہے. سامعین، علم کہتے ہیں کہ تعلیم اس انسان کی تیسری آنکھ ہے، اور تعلیم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. یہ ہمارا دین ہمیں تعلیم دیتا ہے، لیکن اکثر لوگ تعلیم حاصل کرنے کے باوجود اپنی صلاحیتوں کے مطابق اعلیٰ مقام حاصل نہیں کر پاتے. اس کی کچھ وجوہات ہوتی ہیں، کوئی ایسی وجوہ بھی ہوتی ہے کہ ان کے اندر جو قابلیت ہوتی ہے وہ صحیح طرح سے شو آف ہو نہیں پاتی ہے، وہ ظاہر ہو نہیں پاتی، ان کو اصل میں خود بھی معلوم نہیں ہو پاتا کہ ہمارے اندر کیا قابلیت ہے. تو یہ ٹیلنٹ ہے وہ جو چھپا رہتا ہے اور پتہ نہیں چلتا، لیکن کچھ دوست ہمارے اس فیلڈ میں آ چکے ہیں کہ جو ایسے دوستوں کو آگے لانے کے لیے سرگرم عمل ہیں. چاہتے ہیں کہ ایسا ٹیلنٹ جو چھپا ہوا ہے جس کی لوگوں کو خود معلوم نہیں، تو وہ ہم اجاگر کریں خیرپور کے حوالے سے بھی اور پاکستان کے حوالے سے بھی، تاکہ وہ دوست جن میں کی قابلیت ہے وہ آگے آئیں اور پاکستان کی نہ صرف اپنے ملک کی اپنی بھی خدمت کریں. آج کے ہمارے گیسٹ ہیں ایک تعلیمی فیلڈ سے ان کا تعلق، اساتذہ استاد ہیں اور پاک ترک اسکول کے وائس پرنسپل. ماشاءاللہ تعلیمی میدان میں کافی ساری انہوں نے ترقیاں کی ہیں، کافی ساری انہوں نے سرگرمیاں جو ان کو عروج پہ لے گئی ہیں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سی ایس ایس جو کہ ایک امتحان ہوتا ہے، مقابلے کا امتحان، بہت بڑا پاکستان کا کہہ سکتے ہیں، ان میں وہ شامل رہے، ان کا ایگزام انہوں نے دیا، پاس آؤٹ بھی ہو چکے تھے. اس کے علاوہ پی سی ایس کے امتحان انہوں نے پاس کیے. اب انہوں نے خیرپور ٹیلنٹ آرگنائزیشن کے نام سے ایک تنظیم کا آغاز کیا ہے. میں سب کچھ آپ کو اپنی زبان سے نہیں بتانا چاہتا، چلتے ہیں ہم اپنے آج کے مہمان جناب خالد حسین سوہاگ صاحب کی طرف. السلام علیکم سر. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام زاہد صاحب، کیسے ہیں جناب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ اللہ کا کرم ہے سر، ٹھیک ٹھاک ہوں. اور ایف ایم کے اسٹوڈیو میں آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو سو مچ سر. کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ سب سے پہلے ہم پوچھیں گے آپ سے. الحمدللہ سر، زاہد صاحب مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ آج مطلب جو میں چھوٹے گاؤں سے تعلق رکھتا تھا، جہاں پہ مطلب لوگوں کو اچھی باتیں بتاتا، آج الحمدللہ خیرپور میں ایف ایم 92 کے اسٹوڈیو میں مطلب لوگوں سے ڈائریکٹ بات کر رہا ہوں اور مجھے بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. بہت زبردست، بہت زبردست. اور خالد سوہاگ صاحب، ہم پروگرام آپ کا ہمارے ساتھ رہے گا ٹھیک ٹھیک 4 بجے تک. ہم اپنے لسنرز کو بتاتے چلیں گے اپنا پروگرام بہت غور سے سنیں، کیونکہ ہم آپ کو بھی موقع دیں گے کہ آپ بھی کوئی سوال کرنا چاہیں خالد سوہاگ صاحب سے، ان کی اس تعلیمی میدان میں آنے سے لے کر اب تک، یا اب وہ جو کام کر رہے ہیں ان سے آپ کو کیسا فائدہ پہنچ سکتا ہے، تو آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں ہمارے نمبر 02439280392 پہ. لیکن فی الحال ہم پہلے تعارف حاصل کریں گے خالد سوہاگ صاحب سے مکمل، تاکہ آپ کو بھی معلوم ہو جائے کہ آپ نے کیا سوال ہم سے کرنا ہے. لیکن یہاں پر ہو چکا ہے شارٹ کمرشل بریک کا وقت، شارٹ کمرشل بریک پہ چلیں گے، جلدی سے واپس آئیں گے اور پروگرام کا یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ملتے ہیں شارٹ کمرشل بریک کے بعد. ظاہر بلڈرز اینڈ ڈیولپرز پیش کن تھا ایک شاندار جدید رہائشی پلاٹ اینڈ کمرشل دکانن جو منصوبو الحسنین ماڈل ٹاؤن گمبر، جتے مسجد، اسکول، پارک، روڈ، بجلی، گیس، جل جو میٹھو پانی، ڈرینیج جو جدید نظام، اینڈ پروجیکٹ جی پنجی باؤنڈری وال، ان کا علاوہ 30 ۽ 60 ۽ 25 فٹن جا ویکرا روڈ، بکنگ تیزی سے جاری ہے. بلڈرز ظاہر حسین میٹلو، 0305375513، لالا نجیب اللہ میمن، 0300
8316861 رابطے لائے نذیر احمد جنیجو 03113960818 ایڈریس الحسنین ماڈل ٹاؤن سامو کھوڑا گیٹ گمبٹ بائی پاس مصری خان بلڈرز سکھر شکارپور روڑی ائی گھوٹکی میں کامیابی کا پوئے اواں جی پہنجے شہر گمبٹ میں کامیاب پروجیکٹ بھٹائی ٹاؤن گمبٹ جتے پلاٹن جی تعداد محدود ہے تا جلدی کریو اجی پلاٹ بک کرایو فوری رجسٹری وٹو ائی فوری رہائش کیو پلاٹن جی ری سیل بھی جاری ہے بھٹائی ٹاؤن گمبٹ زندگی جو تمام سہولتوں جر جو میٹھو پانی گیس بجلی 20, 25 and 30 فٹن جا کشادہ روڈ مسجد پارک اسپتال ائی اسکول موجود ہیں ان خوبصورت رہائشی منصوبے جو حصہ بڑھ لائے جلدی رابطہ کرو آفس مینیجر حامد علی چاچڑ 03000800188 03023087847 ایڈریس بھٹائی ٹاؤن مین بائی پاس روڈ نزد اسرا سی این جی گمبٹ خرم بچپن جی منگنی ہے تجھے کیے ٹوڑے چھڑیا چھا چوندم ماں پانجی بہن کے مجھے نک کٹائے چھڑیندے خاندان میں کچھ بچاؤ خرم خرابی کیڑی ہے لاریب میں امی بار بار ڈٹھا ہے نا وہاں ننڈھڑا اے بیرو نے ارے پٹر اوہ تو کو مسلو ہی نہ ہے ماں اجی لاریب کے فخرے ملت ہیئر آئل موکلیاں تھی اے آپا کے بھی چوان تھی تو انہیں کے مسلسل فخرے ملت ہیئر آئل استعمال کرائے امی چھا فخرے ملت سے شادی تائیں لاریب جا وارا وڈا ائیں خوبصورت تھی ویندا ارے چریا فخرے ملت ہیئر آئل جو واحد آئل ہے جے کو پی سی ایس آئی آر لیبارٹی کا تصدیق شدہ ہے